महाराष्ट्र के चुनावों में सबसे ज्यादा निगाहें इम्तियाज जलील साहब के ऊपर टिकी हुई थी कि अल्हम्दुलिल्लाह ये तो जीते जिताए हैं। 50,000 एक वक्त ऐसा आया कि 70,000 50,000 वोटों से आगे चल रहे थे, लेकिन किसने हरवा दिया? उन जालिमों के चेहरे बेनकाब हो गए हैं। हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं और कुछ दिखाने के लिए भी जा रहे हैं। अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया ही है ना और इम्तियाज जलील साहब से मोहब्बत रखते हैं, आप असदुद्दीन ओवैसी साहब से मोहब्बत रखते हैं, तो प्लीज आप 2 मिनट इस वीडियो को जरूर देख के जाएं। उसके बाद में चाहे आप कलाम सुनना या मत सुनना वो आपकी मर्जी, क्योंकि हम इस वीडियो के अंदर पहले अपडेट देते हैं फिर आपको कलाम भी सुनाते हैं। चाहे फेसबुक पर देख रहे हो या यूट्यूब पर देख रहे हो, हमें फॉलो एंड सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अच्छे और सच्चे पैगाम हम आपको देते रहते हैं। चलिए पहले मैं आपको इम्तियाज जलील साहब की एक वीडियो दिखाने के लिए जा रहा हूं, जिसमें उन्होंने बताया है कि वो कौन कौन लोग हैं जिन्होंने हमको हरवाया है, हमारे खिलाफ साजिश की है, पैसे लिए, रिश्वत ली है, उसके बाद में हरवाया है। मैं आपको मुकम्मल बताऊंगा, पहले आप इस वीडियो को देखना, उसके बाद में 2 मिनट की मेरी बात भी सुन के जाना, क्योंकि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आपको हदीस भी बताएंगे और कलाम भी सुनाएंगे। पहले इम्तियाज जलील साहब को सुनिए कि क्या कुछ इन्होंने कहा है। हारने के बाद भी भीड़ का सैलाब इनके पास पहुंचा। मेरे अजीज, क्या कहा सुनिए। 15 उम्मीदवार जो मेरे खिलाफ खड़े थे, वो अगर नहीं रहते तो इन 15 के 15 का अगर हिसाब किया जाए तो आज हमारी जीत 13,000 वोटों से हम जीतते। अल्लाह, एक उम्मीदवार 400 वोट लिया, एक ने 600, एक ने 1000। ऐसा अगर पूरा बेरीज की जाए तो इसका पूरा हिसाब आता है 15,000 के करीब वोट होते हैं। आपने सुबह से देखा होगा कि कैसी 70,000 तक पहुंच गए, 50,000 की लीड तक हम पहुंच गए थे। लेकिन हमें भी मालूम था कि कहीं ना कहीं आखिर में वो हकीकत सामने आ जाएगी। मैं तमाम हमारे दूसरे बिरादरी के, दूसरे मजहब के लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। लोकसभा के अंदर हमें करीब 90,000 वोट मिले थे। इस बार अगर देखा जाए तो 15,000 वोट जो बटे हैं वो हमारे हिस्से के बटे हैं, यानी कि 15,000 के करीब वोट जो है वो आपके दूसरे समाज के लोगों ने आपको दिया है। वाह, बहुत खूब। हमको ये तय करना है मेरे भाई, आज इम्तियाज जलील है, कल नहीं रहेगा, नासिर सिद्दीकी साहब है। हम कब तक अपनी ये कौम का सौदा ऐसा खुलेआम होता हुआ देखते रहेंगे? इलेक्शन लड़ने का इख्तियार सबको है, लेकिन क्या उसको इख्तियार है? एक तरफ एक उम्मीदवार 90,000 वोट ले रहा है और दूसरा उम्मीदवार 60 वोट ले रहा है, 90 वोट ले रहा है, 200 वोट ले रहा है। कौन है? क्यों खड़े रह रहे हैं? नहीं खड़े रह रहे, उन्हें खड़ा किया जा रहा है। और आज कितना खुश हो रहे होंगे वो लोग जिन्होंने इन्हें पैसा देकर खड़ा किया है। कराची के बीच में इन्हें आना है, कराची के सामने इन्हें नजरों से नजरें मिलाना है। अगर यकीन मानिए उनके सीने में दिल है, उनका ईमान पुख्ता है, तो मैं उन तमाम उम्मीदवारों से एक सवाल पूछना चाहूंगा, क्या आज रात में चैन की नींद सो पाओगे? बिल्कुल भी नहीं सो पाएंगे। सही पूछा इम्तियाज जलील साहब आपने कि जितने वो लोग खड़े थे, 15 लोग ये जो भी खड़े थे, इनके खिलाफ मुसलमान थे। अल्लाहु अकबर कबीरा। 15,000 वोट जो अगर ये लोग पैसा इनको मिला और ये लोग खड़े हो गए, ना होते खड़े तो भाई असदुद्दीन ओवैसी के जो ये शेर हैं इम्तियाज जलील साहब, इनका तो मामला क्लियर ही था। और सब लोग जानते हैं कि इनका मामला किस तरीके से क्लियर था। लेकिन राजनीति, ये बड़ी गंदी राजनीति हो गई है मेरे अजीजों, और लोग अपने ईमानों को बेच रहे हैं। ऐसे अपने ईमानों को बेच रहे हैं। मेरी बात सिर्फ 1 मिनट और सुन लेना। मैंने एक वीडियो में इंटरव्यू, एक पत्रकार ले रहे थे, वो क्या कह रहे थे, वो कुछ मुसलमानों से इंटरव्यू ले रहे थे। एक मीटिंग थी जिसमें हर जमात के लोग बैठे हुए थे, तो उनमें से कुछ लोग ऐसे भी थे, वो ये कह रहे थे कि हम तो बीजेपी को वोट दे रहे हैं, क्योंकि उनका जो प्रत्याशी था, उम्मीदवार था, वो मुसलमान खड़ा था। तो पत्रकार का सवाल सुने। पत्रकार का सवाल पता क्या था? कि आप इनको अब भी वोट दोगे कि इन्होंने नबी की शान में गुस्ताखी की इनकी पार्टी ने? तो मुसलमान कह रहे थे वो हमारी जान कुर्बान है नबी पर, लेकिन
جو ہمارا بھائی ہے مسلمان ہے وہ کھڑا ہے اس کو ہم ووٹ دے رہے ہیں. مسلمان تو امتیاز جلیل صاحب بھی ہیں. ایسے مسلمان بھی ہم نے مہاراشٹر کے اندر دیکھے ہیں. اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. چلیے بہرحال سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے. آپ کی جو بھی رائے ہو نا کمنٹ باکس میں بتانا ضرور. بالخصوص ان شہروں کے لیے مہاراشٹر کے مسلمانوں کے لیے دل سے دعا کریں اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ ان کی غیب سے مدد فرمائے. اللہ ہر پریشانی سے محفوظ رکھے اور مولا ہمارے ملک ہندوستان میں امن اور سکون عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. میرے عزیز اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پیارا فرمان اور سن لیجئے. ایمان تازہ ہو جائے گا. ابھی جانا مت, ابھی کلام کی 2-3 لائنیں بھی سننی ہیں آپ کو. آج میں نے منقبت پڑھی ہے امام حسین کی شان میں. ایمان تازہ ہو جائے گا. آنکھوں سے آنسو نہیں رکنے کے. کربلا کا منظر نگاہوں میں رکھے. چلیے بہرحال میں امام حسین کی شان میں منقبت پڑھوں گا. اللہ کے نبی کا فرمان سنیں. پہلے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں. میرے عزیز دھیان سے سننا, سنیے. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب تم اپنے گھر جاؤ تو انہیں گھر والوں کو سلام کرو. اس سے تم پر اور تمہارے گھر والوں پر برکتیں نازل ہوں گی. جب بھی تم اپنے گھر والوں کے پاس جاؤ وہاں سلام پیش کرو. اس سے تم پر اور تمہارے گھر والوں پر بے شمار برکتیں نازل ہوں گی. سبحان اللہ. اپنے ماں باپ کی عزت کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کے رکھیں, اپنے اندر عاجزی پیدا کریں. اب کلام سن لیجیے. نماز میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو نماز قائم کریں. نماز کبھی مت چھوڑنا میرے عزیزو, کبھی مت چھوڑنا. اللہ اور اس کے رسول کی محبت دل میں بسا لیں اور نبی کی یہ پیاری سنت چہرے پہ سجا لیں. اس کی بھی بے شمار برکتیں ہیں. ہاں میرے عزیز, کبھی کسی کا دل مت دکھانا, ماں باپ کو راضی رکھنا. ماں باپ ایک ایسا ذریعہ ہے آپ کے پاس, جنت کما لو یا دوزخ کما لو آپ کے ہاتھ میں ہے. ٹھیک ہے. کچھ ماں باپ بھی ایسے ہیں بھیا بڑا معاملہ خراب ہے ان کا, تو ان کو بھی چاہیے کہ اپنی اولاد کو سمجھ کے چلیں. کبھی بھی اولاد کو بدتمیز نہ بولیں, ان کو گالی گلوچ نہ کریں. کچھ بہن ہے جیسے ماں باپ کی آپ عزت کرتے ہیں نا, کچھ بھائی ایسا ہوتا ہے کہ بہنوں کی شادی ہو جاتی ہے نا تو بھول جاتے ہیں, گھر پہ بلانا بھی پسند نہیں کرتے. اللہ اکبر. یاد کرو وہ بچپن جب تمہاری بہن, بڑی بہن تمہاری تم کو کھلاتی تھی. یاد کرو جب چھوٹی بہن کو تم کتنا پیار دیتے تھے. آج وہ شادی کر کے ماں باپ آپ کے رہے نہیں دنیا میں, بہت سے ایسی کنڈیشن میں ہیں اور وہ چلی گئی اپنے گھروں کی ہوں گی تو تم ان کو بلانا بھی پسند نہیں کر رہے. یاد رکھو تمہارے ماں باپ کے جو بھی رشتہ دار اس دنیا میں ہیں ابھی باقی اور وہ ان سے اچھے تعلقات رکھتے تھے, آپ کے اوپر بھی یہ لازم ہے کہ آپ ان سے اچھے تعلقات رکھو. آپ کی بہن ہو, آپ کے خالہ خالو ہو, کوئی بھی رشتہ دار ہو جن سے آپ کے ماں باپ تعلقات اچھے رکھتے تھے. ہاں میرے عزیز, آئیے کلام سن لیجیے اور ایمان تازہ کر لیجیے. میرے نبی کے نواسے امام حسین کی شان میں یہ منقبت ہے, پوری مکمل سن کے جانا. آئیے کلام شروع کرتے ہیں. تڑپ اٹھتا ہے دل افسوں میں دوراہی نہیں جاتے. تڑپ اٹھتا ہے دل, تڑپ اٹھتا ہے دل افسوں میں دوراہی نہیں جاتی.
طبیعت ہے کہ بہلانے سے بہلائی نہیں جاتی، زباں پر داستانے کربلا لائی نہیں جاتی، اور جتن ہر دور میں کیا گانا اہل شر نے کر دیکھے، جتن ہر دور میں کیا گانا اہل شر نے کر دیکھے، مگر زہرا کے پیاروں کی پذیرائی نہیں جاتی، زباں پر داستانے کربلا لائی نہیں جاتی، دلیل اس سے بھی بڑھ کر کیا شہیدوں کی طہارت پر کی میت دفن کی جاتی ہے، نہلائی نہیں جاتی، کہ میت دفن کی جاتی ہے، نہلائی نہیں جاتی، زباں پر داستانے کربلا لائی نہیں جاتی، اور کہا شبیر نے عباس تم مجھ کو سہارا دو، جواں بیٹے کی میت مجھ سے دفنائی نہیں جاتی، جواں بیٹے کی میت مجھ سے دفنائی نہیں جاتی، زباں پر داستانے کربلا لائی نہیں جاتی۔ اور میرے عزیزوں، یہ شعر بھی بہت قیمتی ہے، کہیں مچل کے یا رسول اللہ، ایک بار کہیں یا حسین، حسینیت کو پانا ہے تو ٹکر لے یزیدوں سے، حسینیت کو پانا ہے تو ٹکر لے یزیدوں سے، یہ وہ منزل ہے کہ یہ وہ منزل ہے جو لفظوں میں سمجھائی نہیں جاتی، کوئی بھی دور ہو تو ہی امام غم ٹھہرتا ہے، غم شبیر تیری شان اکتاری نہیں جاتی، غم شبیر تیری شان اکتاری نہیں جاتی، زباں پر داستانے کربلا لائی نہیں جاتی۔ اب آخر میں کیا لکھتے ہیں شاعر، سنیے گا، نصیر آخر عداوت کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں، کسی بیمار کو زل
زنجیر پہنائی نہیں جاتی، کسی بیمار کو زنجیر پہنائی نہیں جاتی، زباں پر داستان کربلا لائی نہیں جاتی۔ میرے عزیزو، تھوڑی سی گلے میں خراش سی ہو رہی ہیں، ابھی میں انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں، بس دعا کریں کہ جیسا بھی پڑھا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، اللہ آپ سب کو شاد و آباد رکھے، اللہ ہر مسلمان کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ جو پریشان حال ہے مولا ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، یا اللہ جو بیمار ہے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ دے دے، یا اللہ جو بے اولاد ان کو نیک صالح اولاد عطا کر دے مولا، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کی غیب سے مدد کر دے، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ پورے ملک ہمارے وطن عزیز ہندوستان میں یا اللہ امن اور سکون عطا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ ملتا ہوں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا۔